दिल में अब भी वो अदब व जज्बात लिए फिरता हूँ, रहूं कहीं भी थोड़ा सा लखनऊ साथ लिए फिरता हूँ। नमस्कार, स्वागत है आपका बेबाक बात में। मैं हूँ तनवीर फातिमा और मेरी बातों से आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं लखनऊ के बारे में। और लखनऊ पे बात करने के लिए हमारे साथ जो शख्सियत हैं उनको माना जाए तो लखनऊ की चलती फिरती इंसाइक्लोपीडिया कहा जा सकता है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं नवाब जाफ़र मीर अब्दुल्ला साहब। बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहला सवाल आपसे करेंगे, लखनऊ का जब नाम आता है तो आपकी जो नॉलेज है हमें जगह जगह पर देखने को मिलती है, बहुत वास्ट आपके पास हिस्ट्री की लखनऊ की नॉलेज है। लखनऊ की हिस्ट्री की अगर हम बात करें, कुछ आप चंद अल्फाज में हमें बताएं कि लखनऊ को किस तरह से देखते हैं, इसकी हिस्ट्री क्या है। ए शहर लखनऊ तुझे मेरा सलाम है, तेरा ही नाम दूसरा जन्नत का नाम है। लखनऊ एक बहुत ही कदीम शहर है। राजा रामचंद्र जी जब 14 साल के वनवास से वापस आए तो उन्होंने अपने छोटे भाई लक्ष्मण जी को ये इलाक़ा दिया, जो कि पहले लखनपुरी, लखनपुर, लखनऊ और फिर बाद में लखनऊ के नाम से जाना गया। असल में ये तकरीबन 3000 साढ़े 3000 साल पुराना ये शहर है, क्योंकि जो एक्सकेवेशंस मिलते हैं तो ये आर्कियोलॉजी के लोग उसको साबित करते हैं। ये जो आपकी आलमगीरी मॉस्क है, टीले वाली मस्जिद, जो कि एक स्ट्रैटेजिक पॉइंट था, और जो आबादी यहाँ से शुरू होती है वो इसी टीले से शुरू होती है। पहले वो लक्ष्मण टीला भी कहलाता था, लेकिन बाद में वो टीला शाह पीर मोहम्मद कहलाने लगा, क्योंकि उनका वहाँ आस्थाना है। तो ये था कि जो रेसेस आती रहीं यहाँ पर इस्टेब्लिश होती रहीं, फिर जो कमज़ोर रेसेस थी वो यहाँ से शिफ्ट करती रहीं। ये एक ऐसा स्ट्रैटेजिक पॉइंट है कि नीचे दरियाए गोमती बहता है, और फिर वहाँ जब मुग़ल आ गए अकबर के ज़माने में, राजा टोडरमल को एक असाइनमेंट दिया गया कि हिंदुस्तान को 12 सूबों में तकसीम किया जाए, जिसमें अवध का एक सूबा बहुत बड़ा सूबा था, जो कि बहुत ज़रख़ेज़ था, और इसकी 3 बाउंड्रीज़ आपकी नेपाल से मिलती हैं और वेस्टर्न साइड में गंगा के इस किनारे तक। तो ये अवध संस्कृत से लिया गया है, यानी जिसका वध ना हो, यानी विच कैन नॉट बी डिस्ट्रॉयड। तो अब जाहिर है कि जब ये सूबा बन गया तो यहाँ पर सूबेदार की भी ज़रूरत थी। तो शेख अब्दुर्रहीम, जो कि शेखज़ादे थे, उनको पहला सूबेदार बनाया गया, और धीरे धीरे उनका जो ख़ानदान था वो बहुत ही पावरफुल हो गया और वो ऑटोक्रेटिक हो गए। यहाँ पर उन्होंने एक पंचमहला बनवाया था, जिसका एक शेखन दरवाज़ा था। ये जो मेडिकल कॉलेज का सुपरिटेंडेंट्स ऑफिस है या प्रिंसिपल्स ऑफिस है, यहाँ पर ये पंचमहला था, और जो शेखन दरवाज़ा था उसमें उन्होंने 2 चीज़ें टांग रखी थीं, एक तो जूता और एक बरहना शमशीर। उसका मकसद ये था कि अगर कोई शख्स शेखज़ादों से मिलने आए तो उनके जूते के नीचे से सर झुका के आए, और अगर किसी ने सरकशी करने की कोशिश की तो एक नंगी तलवार उनका सर कलम करने के लिए टंगी हुई है। तो एक स्टेज ऐसी आई कि जब उन्होंने यहाँ का रेवेन्यू मुगलिया ट्रेजरी को भेजना ख़त्म कर दिया, तो ज़ाहिर है कि एक चेंज की ज़रूरत थी। तो जो ईरानी नस्ल के थे, इनको बुरहानुल मुल्क, उनको मोहम्मद शाह रंगीले ने यहाँ भेजा। पहले वो फैज़ाबाद आए, जिसको बंगला कहते थे। फिर धीरे से उन्होंने जब वो अपनी एक सुप्रीमेसी कायम कर ली तो बहुत ही खामोशी के साथ उन्होंने लखनऊ का हिसार किया, फ्रॉम द ईस्टर्न साइड एंड द वेस्टर्न साइड। तो जब वो गोमती से कश्ती पर तशरीफ़ ला रहे थे तो इत्तेफाक़न एक मछली उछल कर उनके आगोश में आ गई, और ये एक बड़ा अच्छा ओमन माना गया, क्योंकि मछली हिंदुस्तान में और ईरान में बड़ा अच्छा एक शगुन होता है। तो उन्होंने अपने कोट ऑफ आर्म्स में मछली का जोड़ा एज एन इंसिग्निया इस्तेमाल किया, जो कि यूपी गवर्नमेंट ने उसको अपने रिटेन किया। धीरे धीरे वक्त गुज़रता रहा, और 1739 में नवाब सादत खां बुरहानुल मुल्क के जो कोई बेटा नहीं था,
تو انہوں نے اپنی ایران سے بہن کو بلوایا اور ان کے بیٹے سے اپنی بیٹی کی شادی کی، منصور علی خان صفدر جنگ۔ یہ بہت ہی منتظم تھے اور ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنا جانشین ان کو بنایا۔ اب یہاں پر 2 کلیمنٹس ہوئے ان کے انتقال کے بعد 39 میں۔ نادر شاہ نے ہندوستان کے اوپر قبضہ کر لیا تھا، تو نواب سعادت خان برہان الملک کے بڑے بھائی کے جو بیٹے تھے انہوں نے بھی یہ کہا کہ میں میل پراجنی ہوں تو مجھے نوابی ملنا چاہیے۔ منصور علی خان صفدر جنگ کو وہ نامنیٹ پہلے ہی اپنا جانشین کر چکے تھے، تو انہوں نے 2 کروڑ روپیہ نذر نادر شاہ درانی کو بھیجی اور یہ کہا کہ انہوں نے اپنی جانشینی مجھے دی اور مجھے ایڈمنسٹریشن کا پورا ایکسپیرینس بھی ہے، لہٰذا مجھے بنایا جائے۔ تو نادر شاہ نے ان کو اپوائنٹ کیا۔ پھر ان کے بیٹے تھے نواب شجاع الدولہ، وہ بہت ہی شجاع تھے، طاقتور تھے، جنگجو تھے۔ پھر جب 75 میں ان کا انتقال ہوا تو نواب آصف الدولہ کا دور آیا۔ نواب آصف الدولہ نے فیض آباد سے لکھنؤ اپنا کیپٹل شفٹ کیا اور یہاں سے لکھنؤ کی تہذیب، ترقی یہ شروع ہوتی ہے۔ اس زمانے میں مغلیہ سلطنت کے جو آرٹسٹ و آرٹیزنس تھے، وہاں جو بڑے ہنرمند فنکار تھے، ماہرین فن تھے، اب وہ یہ سوچ رہے تھے کہ وہ کہاں جائیں گے، چونکہ انگریز ایسٹ انڈیا کمپنی اس کے اوپر بہت قابض ہو چکی تھی۔ تو انہوں نے دعوت نامے بھیجے، انہوں نے کہا آپ ہمارے لکھنؤ تشریف لائیں، ہم آپ کی، آپ کے اہل خاندان کی اور آپ کے ہنر و فن کی پوری کفالت کریں گے، پوری طرح سے پیٹرنائز کریں گے۔ تو بہت تیزی کے ساتھ کھچ کھچ کے یہاں پر ماہرین فن آنے لگے اور لکھنؤ کی ترقی، تہذیب، تمدن، زبان، ڈانس، میوزک، کوئزین، لباس، یعنی ہر طرح سے آپ دیکھیے تو یہاں ترقی ہونے لگی۔ باغات لگائے گئے، عمارتیں بنائی گئیں، اور یہ آصفی امام باڑہ جو کہ بڑا امام باڑہ کہلاتا ہے، اس کی تعمیر بھی شروع ہوئی۔ لیکن اس امام باڑے سے پہلے آصفی مسجد کی تعمیر ہو چکی تھی، اور نواب آصف الدولہ جب یہاں نماز کے لیے گئے، ان کے ساتھ ان کے وزراء، ان کے اعزاء، شرفاء، تو ان کی ایک خواہش تھی کہ کاش اس مسجد کے شاہ نشان، اس کے ملک ایڈجسنٹ ایک امام باڑہ بھی ہو تو کیا خوب ہو۔ بہرحال انہوں نے ایک فرمان جاری کیا کہ اس کے لیے پلانز داخل کیے جائیں، اور حافظ کفایت اللہ کا پلان جو تھا وہ اپروو ہوا۔ لیکن اس پلان میں ایک مقام کے اوپر ایک کھپریل پڑی ہوئی تھی جو کہ ایک ضعیفہ کی تھی، اور وہ لاڈو ساخن کہلاتی تھی۔ تو کفایت اللہ نے یہ کہا کہ اگر یہ جگہ نہیں لی جاتی ہے تو اس میں کان آ جائے گا، اس میں سیمیٹری نہیں ہو پائے گی۔ تو نواب آصف الدولہ نے ان کے پاس پیغام بھیجا اور ان سے یہ گزارش کی کہ یہ جگہ آپ مجھے عنایت فرمائیں، اور اس کے عوض میں آپ جو چاہیں، جتنا چاہیں اور جہاں چاہیں وہ آپ مجھ سے لے لیں۔ تو انہوں نے عذر کیا اور انکار کیا۔ انہوں نے کہا میں یہ جگہ اس لیے آپ کو نہیں دے سکتی کہ میں اپنے مولا کا تعزیہ رکھتی ہوں۔ کون مولا؟ یعنی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے امام حسین علیہ السلام، جنہوں نے انسانیت کی بقا کے لیے قربانی دی۔ اور جب انہوں نے انکار کیا تو نواب آصف الدولہ بنفس نفیس خود تشریف لے گئے اور یہی گزارش کی۔ انہوں نے یہی انکار کیا کہ میں اپنے مولا کا تعزیہ رکھتی ہوں، اس لیے یہ جگہ میں نہیں دے پاؤں گی۔ تو انہوں نے یہ فرمایا کہ جن مولا کا تعزیہ آپ رکھتی ہیں، انہی مولا کا تعزیہ اور زری رکھنے کے لیے میں ایک امام باڑہ بنوانا چاہتا ہوں، لہٰذا یہ گزارش ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ جس تاریخ اور جس مقام پر میں اپنا تعزیہ رکھتی ہوں وہیں رکھا جائے۔ تو انہوں نے وہ شرطیں منظور کر لیں، اور آج تک 1784 سے لاڈو ساخن کا تعزیہ پہلی محرم کو جب شاہی زری اٹھتی ہے تو اس کے پیچھے چلتا ہے۔ بہرحال یہ مزاج نوابین اودھ کا اور اس زمانے کے غربا کا کہ وہ صاف انکار کر رہے ہیں اور وہ ان سے گزارش کر رہے ہیں، تو یہ تھا یہاں کا مزاج۔ اور پھر جو نواب آصف الدولہ کے بعد آتے رہے نوابین اودھ، پھر شاہان اودھ، تو لکھنؤ کی ترقی ہوتی ہی رہی، اور ایک سٹیج ایسی آئی
کہ جب نواب واجد علی شاہ یہاں لکھنؤ چھوڑ کے گئے ہیں 1856 میں، تو یہ تھا کہ جو باہر سے فارنرز آئے، چاہے وہ آرکیٹیکٹس ہوں، پینٹرز ہوں، فوٹوگرافرز ہوں، جرنلسٹ ہوں، انہوں نے یہ کہا کہ دیر از نو سٹی ان دا ورلڈ ایز بیوٹیفل ایز دا سٹی آف لکھنؤ، نیدر کانسٹینٹینوپل نور روم نور پیرس. مطلب ہر معنی میں لکھنؤ اپنے عروج پر تھا، اور در و دیوار پر حسرت سے نظر کرتے ہیں، خوش رہو اہل وطن ہم تو سفر کرتے ہیں. نواب واجد علی شاہ ایک ایسے بادشاہ تھے کہ جو بہت ہی قابل تھے، 13 زبانیں جانتے تھے، 105 کتابیں انہوں نے ہر سبجیکٹ پر لکھی. انگریز جو تھے وہ ان سے پریشان اس لیے تھے کہ یہ بہت ہی ہردل عزیز تھے. اہل ہنود جو تھے وہ ان کو اپنا کرشن کنہیا کہتے تھے، لیکن انہوں نے ان کو کیریکٹر اساسینیٹ کرنے کی کوشش کی، اور ان کی جو خوبیاں تھیں ان کو خامیاں دکھایا. ان کو یہ دکھایا کہ ہی از ڈیباچ، ہی از آلویز انوالوڈ ان ڈانس اینڈ میوزک، یہ کبوتر اڑاتے ہیں، یہ شعر و شاعری کرتے ہیں، یہ عطر لگاتے ہیں، تو یہ نااہل ہیں. اور اگر ان کو ڈیپوز نہیں کیا گیا تو اٹ از پاسبل کہ یہاں پر سول وار ہو جائے، جو کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کو سنبھالنا مشکل ہوگا. تو لارڈ ڈلہاؤزی ہو واز دا گورنر جنرل، انہوں نے جنرل جیمز اوٹرم کو ایز دا ریزیڈنٹ ایک ٹریٹی کے ساتھ بھیجا، اور نواب واجد علی شاہ کے پاس جب وہ ٹریٹی لے کے آئے کہ آپ بادشاہ رہیں گے، حکومت ہماری ہوگی، تو انہوں نے انکار کیا. انہوں نے کہا آپ ہمارا تخت لے سکتے ہیں، ہمارا تاج لے سکتے ہیں، لیکن ہماری دستخط نہیں لے سکتے. ہم یہ گوارہ نہیں کریں گے کہ ہم نام کے بادشاہ ہوں اور حکومت آپ کی ہو اور ہماری رعایا جو ہے وہ پسپا ہو. جنگ بھی نہیں کرنا چاہتے تھے کیونکہ ان کو اپنی طاقت کا بھی احساس تھا، وہ اپنی فوجوں کو ٹرین کر رہے تھے، لیکن اس میں بھی سازشیں ہوئیں، اور ان کی والدہ انہوں نے ان کو قسمیں دیں کہ اگر اتنی محنت کریں گے تو ان کی صحت پہ بن جائے گی، اور یہ خدا نہ کرے فوت بھی ہو سکتے ہیں. تو ان کا جو رجحان تھا وہ فائن آرٹس کی طرف زیادہ ہو گیا، اور انہوں نے یہاں پر ایک پری خانہ قائم کیا. بیگم حضرت محل جو کہ مہک پری کے طور کے اوپر اس پری خانے میں آئی تھیں، ان سے ان کا مطاع ہوا، ان سے برجس قدر بہادر پیدا ہوئے، اور پھر 1856 کے بعد بہادر شاہ ظفر کی اجازت سے ان کو تخت نشین کیا گیا. اور پھر 1857-58 18 مہینے اتنی زبردست جنگیں ہوئی ہیں جو کہ بیگم حضرت محل نے لیڈ کی. 18 مہینے انگریزوں کا سکہ نہیں چلنے دیا. شروع کی 2 جنگیں اپنے یہاں کے سپاہیوں نے، فوجوں نے بیگم حضرت محل کی سرپرستی میں جیتیں، اور اس کے بعد میں پھر یہ جو پنج محلہ تھا، مچھی بھون جو کہلانے لگا، وہ تھا مچھی 52، کیونکہ 26 کے دروازے تھے، ہر دروازے پر 2 مچھلیاں تھیں، تو وہ 52 مچھلیاں تھیں، تو مچھی 52 کہلاتا تھا، جس کو بعد میں لوگ مچھی بھون کہنے لگے. تو اس کو ڈائنامائٹ سے اڑا دیا گیا. اس زمانے میں بڑا امام باڑہ چھاونی ہو گیا تھا. یہاں مسجد کے سامنے پلیٹ فارم کے اوپر توپیں لگی ہوئی تھیں. بہرحال انگریز جو تھے یہاں سے شفٹ کر کے بھاگ کے ریزیڈنسی گئے، اور سیج آف ریزیڈنسی فار اباؤٹ 33 months. وہ تو سازشیں ہو گئیں، کچھ ایسی بارش ہو گئی کہ مائن سیل گئیں، اور انگریز جو تھے ان کا ری انفورسمنٹ کیمبل لے کے آ گئے، اور پھر ظاہر ہے کہ وہ شکست ہوئی. بیگم حضرت محل لڑتے لڑتے نیپال چلی گئیں. نواب واجد علی شاہ جو کہ ایک مقصد کے تحت کلکتے گئے تھے کہ لارڈ ڈلہاؤزی سے بات کریں گے اور اپنی کنگڈم کو واپس لینے کے لیے پلیٹ کریں گے، اور اگر ایسا نہ ہوا تو ہی گو ٹو انگلینڈ اینڈ میٹ کوئن وکٹوریہ. اور بیگم حضرت محل 1877 میں یہ نیپال میں ان کا انتقال ہوا. جب ان کا انتقال ہو گیا تو برجس قدر بہادر پر سے مقدمات اٹھا لیے گئے، اور ان کو اجازت دی گئی کہ آپ کلکتے جا سکتے ہیں. وہ کلکتے گئے، اور 1893 میں ان کو بھی زہر دے کے ان کے عزیزوں نے ختم کر دیا. اور ظاہر ہے کہ پھر وہ 1858 میں جب انگریز قابض ہو گئے، انہوں نے بیگم حضرت محل کو ایک دعوت نامہ بھیجا کہ آپ اپنے وطن تشریف لے آئیے، آپ کے لیے ملکہ کا ٹائٹل ہوگا،
ایک رائل پیلیس ہوگا اور رائل پینشن آپ کو دی جائے گی، لیکن انہوں نے آنے سے انکار کیا کیونکہ وہ تو آزادی کے لیے جنگ کر رہی تھیں اور انگریزوں کو یہاں سے نکال باہر کرنا چاہتی تھیں. تو اس طرح سے یہاں انگریزی حکومت ہو گئی اور یہ شاہی دور ختم ہو گیا. نواب صاحب، یہ تو آپ نے بہت اچھی ڈسکرائب کی، پوری ہسٹری ہمیں پتہ لگ گئی. اگر ہم تہذیب کی بات کریں، لکھنؤ کو جو کہا جاتا ہے کہ نزاکت، نفاست اور تہذیب کا شہر ہے، تہذیب کو آپ کس طرح کچھ اگر آپ ایک دو ایسے انسیڈنسز بتا سکیں ہمیں پرانے جو آپ کو پتہ ہوں؟ دیکھیے، تہذیب جو ہے یہ دو زبانوں کے الفاظ سے بنی ہے. تے فارسی کا ہے، یعنی جو کہ بلو. جیب جو ہے یہ سنسکرت کا ہے، یہ جو زبان ہے. تو ہماری زبان کی تہ میں جو ہے وہ ہماری تہذیب ہے. یعنی ہم کیا بولتے ہیں، کیسے گفتگو کرتے ہیں، کب بولتے ہیں، کب خاموش رہتے ہیں، کس سے بولتے ہیں، کس انداز میں بولتے ہیں. تو یہ ہماری تہذیب ہے. نواب واجد علی شاہ نے آداب کی ایجاد کی. یہ لکھنوی آداب پہلے زمانے میں اگر مسلمان ہیں ان کا السلام علیکم، ان کا وعلیکم السلام، یہ بھی ایک موڈ آف سیلوٹیشن ہے. ان کا نمسکار، جے سیا رام، رادھے رادھے، یہ بھی ایک موڈ آف سیلوٹیشن ہے. لیکن اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ فلاں شخص کسی خاص مذہب سے جڑا ہوا ہے. تو نواب واجد علی شاہ نے اس معاشرے میں انسان کو مذہب سے جدا کیا اور ادب سے جوڑا. یعنی ادب کا پلورل جو ہے وہ ہے آداب، یعنی رسپیکٹ ان آل فارمز. تو انٹینجبل ہیریٹیج میں یونیسکو نے لکھنوی آداب کو اٹ ہیز پرپوز ٹو بی گیون اے ورلڈ ہیریٹیج اسٹیٹس انڈر انٹینجبل ہیریٹیج. اتنا پسند کیا گیا ہے لکھنوی آداب، اور جو آج بھی رائج ہے. انہوں نے ایک سیکولر کوڈ آف ڈریس بھی دیا. میں جو دوپلی ٹوپی پہنے ہوئے ہوں یہ ان کی ایجاد ہے. پہلے زمانے میں ہیڈ گیئر سے انسان کے خاندان، ان کا کلان، ان کا ریجن اور ان کا اسٹیٹس پہچانا جاتا تھا. تو نواب واجد علی شاہ نے ایک کامن کوڈ آف سیلوٹیشن آف ڈریس دیا جس میں انگرکھے کی ایجاد کی اور دوپلی ٹوپی. زبان ظاہر ہے کہ شیریں تھی. تو اس معاشرے میں انسان جو ہے، جو تہذیب تھی، یعنی شیریں زبان میں گفتگو ہو رہی ہے، آداب تسلیمات بجایا جا رہا ہے، اور ایک ہی لباس میں انسان جو ہے وہ محفل میں ہے، تو یہ معلوم ہی نہیں ہو پاتا تھا کہ یہ کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے. یہ خالص لکھنوی ہے. ہماری تہذیب ایک سیکولر تہذیب ہے. یعنی ایران کا گلاب اور ہندوستان کا کمل اور ان کی خوشبوؤں کا مجموعہ، یہ گنگا جمنی تہذیب کہلاتی ہے. یعنی ہر مذہب و ملت کی اچھی چیزیں اپنائی گئیں اور ان کو جیا گیا. یہی وجہ ہے کہ یہاں محرم میں آپ وہ جو تہذیب دیکھیں گے کہ اس میں ہر مذہب کے لوگ اس میں شریک ہوتے ہیں. امام حسین علیہ السلام کی شہادت جو انسانیت کی بقا کے لیے ہوئی، تو اس میں ایسے ایسے مرثیہ خوان اور مرثیہ گو آپ کو ملیں گے جو کہ مسلم نہیں ہیں. تو یہ ہم لوگ ہولی ہو، دیوالی ہو، اپنے ہندو فرینڈس کے یہاں جاتے ہیں، وہ عید بقرعید ہم لوگوں کے یہاں آتے ہیں. اور زیادہ تر اگر آپ دیکھیں گے ایودھیا جو ہے، جہاں پہ اس وقت اتنا بوال چل رہا ہے، پھول جو مندر میں جاتے ہیں وہ مسلمان پیدا کرتے ہیں. کھڑاویں جو ہیں وہ بڑھئی مسلمان، بھگوان کے کپڑے جو سیتے ہیں وہ مسلمان. دسہرے میں جب راون جلایا جاتا ہے تو زیادہ تر آتش باز جو ہیں، فائر ورکس، مسلمس. جو رام لیلا کا جلوس نکلتا ہے، پیارے جانی صاحب تھے، وہ گھوڑے رتھ کو لے کے نکلتے تھے. تو اس طرح سے جو ہماری تہذیب ہے یہ ایک سیکولر تہذیب ہے جو کہ بے مثل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں فخر ہے کہ آج تک یہاں پر کوئی کامنل رائٹ نہیں ہوا. 1947 جب ملک کا بٹوارا ہوا، شانہ بشانہ اپنے حب الوطنی کے جذبے سے اپنے دشمن کے خلاف سب نے لڑا. 1947 جب پارٹیشن ہوا، چاروں طرف خونریزی ہو رہی تھی،
आगजनी हो रही थी, लेकिन लखनऊ बिल्कुल पुरसुकून था। 1992 में जब बाबरी मस्जिद का वाक़या हुआ है, चारों तरफ हंगामे मचे हुए थे, लेकिन यहाँ किसी की नक्सीर तक न फूटी। तो ये हमारी तहज़ीब है। असल में जो अवध की जो तहज़ीब थी, जो नवाबीन अवध और शाह अवध थे, उनकी जो हुकूमत थी, उन्होंने 3 फंडामेंटल्स बनाए थे। एक तो ये है, पहला था इंसानियत, ह्यूमैनिटी, यानी इंसान को एज़ अ ह्यूमन बीइंग इंसानियत के साथ पेश आए। तो ज़ाहिर है कि एक दूसरे के साथ जब इंसानियत से पेश आएगा तो कोई बदमज़गी की बीच है ही नहीं। दूसरी चीज़ ये थी कि ह्यूमैनिटी के बाद एक सेकुलरिज़म, यानी एक दूसरे के मज़हब की इज़्ज़त करना, उसके जो मानने वाले हैं उनके सेंटिमेंट्स की इज़्ज़त करना। तो ये सब चीज़ें जो थीं, ये हमारे घुट्टी में पिली हुई हैं। यानी जो उन लोगों ने तहज़ीब दी थी, अभी तक काफ़ी हद तक वो कायम है। और आजकल क़स्दन जो इस एथॉस को मिटाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन फिर भी खुदा आबाद रखे, लखनऊ फिर भी गनीमत है। नज़र कोई न कोई अच्छी सूरत आ ही जाती है। यहाँ पर इंसान में सोशल एंड इमोशनल कंटेंट काफ़ी है। ये इसका एक रिसर्च हुआ कि हिंदुस्तान में इमोशनल कंटेंट जो है सबसे ज़्यादा लखनऊ में है। और दोस्त, अहबाब, अज़्ज़ा एक दूसरे से मिल के किस तरह से खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकते हैं, चाहे वो गुरबत में ही क्यों ना हो। तो ये एक ऐसा शहर है कि ये वो शहर है, शहर निगारां कहें जिसे, गुलदस्त खिरां में बहारां कहें जिसे। लखनऊ हर माने में अभी भी गनीमत है। और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर आला दर्जे के हैं, दीनी इदारे यहाँ के ऊपर हैं, हर मज़हब व मिल्लत के यहाँ के ऊपर आपको देखेंगे बहुत पुराने क़दीम मंदिर भी मिलेंगे, मसाजिद मिलेंगी, दरगाहें मिलेंगी, रोज़े मिलेंगे, खानक़ाहें मिलेंगी। तो यहाँ पर तालीम और तरबियत के सिलसिले से, खाने और पकाने के सिलसिले से, ज़बान के सिलसिले से, और मिजाज, नज़ाकत और नफाज़त जैसे आप फरमा रही थी, तो वो अभी भी काफ़ी बेहतर है। तो लखनऊ बहुत अच्छा शहर है। ट्रेडिशंस की आपने बात कही कि ऐसे बहुत से ट्रेडिशंस थे, और जिस तरह से आपका ताल्लुक़ खुद नवाबों से रहा है, तो क्या आज के ज़माने में आज भी आप लोगों के घर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप फॉलो करते चले आ रहे हैं तब से और अभी भी फॉलो हो रही हैं? देखिए, बच्चे जो होते हैं, पहले वो गब्बे पर बुज़ुर्गों के पास लाए जाते थे और बुज़ुर्ग उनको आदाब आदाब, ताकि उनकी आदत पड़ी रहे। हम लोग ज़्यादातर आप करके गुफ्तगू करते हैं, चाहे छोटा हो या बड़ा। तो यहाँ की जो तहज़ीब है, इज़्ज़त देना, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, चाहे जैसा स्टेटस हो, मेहमान नवाज़ी यहाँ के लिए ख़ास चीज़ है। और नफ़ासत और नज़ाकत, ये डेलिकेसीज़ जो हैं, तो अभी भी यहाँ पर बरक़रार हैं। और जो ओल्ड लेडीज़ होती थी, जो पहले यहाँ के ऊपर जॉइंट फैमिली सिस्टम्स होते थे, अभी भी काफ़ी घरों में हैं। और इससे वो हमारी जो एक तहज़ीब है वो ज़िंदा रहती है। बुज़ुर्गों की सोहबत मिलती है बच्चे को, वो काफ़ी कुछ सीखता है और ट्रेडिशंस फॉलो किया जाता है। यहाँ पर जो आपके ट्रेडिशंस हैं, अभी भी काफ़ी हद तक आपको वो देखने को मिलेंगे। और कब आह और कब वाह मजलिस में होना है, उससे बच्चा बच्चा वाकिफ़ होता है। तो ये चीज़ें अभी भी कायम हैं। और वो पुराने घरों में तहज़ीब कभी ख़त्म नहीं होती, उनका हो सकती है। एक फ़्रेंच ने किताब लिखी है, मिरर ऑफ़ इंडिया। उसने ये दिखाया है कि एक मिनिएचर पेंटिंग फ्रॉम द मुग़ल टाइम्स और एक लाइव फ़ोटोग्राफ एंड इट्स कंपैरिजन, कि अभी भी पॉकेट्स में, कुछ ख़ानदानों में, नूक एंड कॉर्नर्स में वो चीज़ें आपको मिलेंगी। तो वो बुज़ुर्गों पर और सोसाइटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे प्रिज़र्व करते हैं, कैसे कंज़र्व करते हैं, और कैसे इसको इम्प्रूव करते हैं और उसको बढ़ावा देते हैं। तो ये अपना जो शहर है, कोशिश ये करना चाहिए कि अगर हम लखनवी हैं, या अगर बाहर से भी रेफ्यूजीज़ आए, आप रेफ्यूजी मार्केट में कपड़े की दुकानों पर जाके देखिए, क्या आप जनाब से वो पेश आते हैं। और ये मुमकिन ही नहीं है कि आप उनकी दुकान पर जाएँ, कुछ ना कुछ कपड़ा ना ख़रीदें।
تو انہوں نے ہماری تہذیب کو اپنایا. تہذیب کی جڑیں اتنی مضبوط ہیں کہ انسان کو اپنے بچوں کو ایسی تعلیم و تربیت دینا چاہیے کتنے ہی ایجوکیٹڈ ہو جائے لیکن جو اپنے روٹس ہیں وہ پختہ رہیں. وہی ہماری شناخت ہے. ایک سوال اور پوچھنا چاہیں گے نواب صاحب کہ یہ جو آپ کا گھر ہے اس کی بھی اپنے ایک ہسٹوریکل ویلیو ہے، وہ کیا ہے؟ ہم چاہیں گے آپ ہمیں بتائیں. ایسا ہے یہ جو علاقہ ہے یہ تو خیر بات کے ایکسٹینشنز ہیں لیکن مین محل جو ہے وہ نواب آصف الدولہ کا ہے. وہ دولت خانہ آصفی کہلاتا تھا. تو یہ شیش محل بھی بعد میں کہلانے لگا لیکن نواب آصف الدولہ نے جب وہ چوتھے نواب ہوئے تو فیض آباد سے وہ منتقل لکھنؤ ہوئے. تو انہوں نے جو اپنے لیے ایک ریزیڈنس بنوایا اس کا نام رکھا تھا شیش محل. جناب شیش پیغمبر تھے لیکن مسکنسیپٹ ہو کے وہ شیش محل چونکہ اتنا زیادہ وہ ڈیکوریٹڈ تھا. اٹ واز ون آف دا موسٹ بیوٹیفلی ڈیکوریٹڈ پیلسز. 25 ایکڑ میں یہ ہے. تو ہمارے ایک بزرگ نواب منور الدولہ یہ محمد علی شاہ بہادر کے داماد بھی تھے، پرائم منسٹر بھی تھے اور کمانڈر ان چیف بھی تھے آف دا رائل فورسز. تو ان کے بیٹے جو تھے وہ ظاہر ہے کہ نواسے تھے. 1862 میں یہ ایوارڈ ہوا تھا. 1858 میں جب انگریزوں نے ریلوے ٹریک لے ڈاؤن کرنے کے لیے ہم لوگوں کے بزرگوں کی وہ اراضی جو چار باغ کہلاتے ہیں جب وہ ایکوائر کی تو انہوں نے 2 آپشنز دیے کہ یا تو آپ چھتر منزل لے لیجئے یا دولت خانہ. تو چونکہ یہی شہر تھا، یہیں نواب آصف الدولہ کی سیٹ تھی تو وہ 25 ایکڑ کا وہ دولت خانہ اور 1 لاکھ روپے وہ ایوارڈ ہوئے تھے. تو 1862 سے ہم لوگ کا خاندان یہاں آباد ہے. یہاں ایک پختہ تالاب ہے جو کہ لکھوری اینٹ سے بنا ہوا ہے. 250 فیٹ بائی 260 فیٹ بائی 60 فیٹ ڈیپ. یہاں نواب آصف الدولہ نے رنگین مچھلیاں ڈلوائی تھیں. ان کی ناک میں سونے کی نتنیاں تھیں، پنے کی اور یاقوت کی مڑیاں تھیں اور یہاں بیٹھ کے وہ تالاب پر شام کو 4 بجے مچھلی کا شکار کرتے تھے. میر تقی میر استاد شاعر خدائے سخن وہ 4 بجے ان کے ساتھ شعر و شاعری کرتے تھے. ایک واقعہ ہے کہ نواب آصف الدولہ کا رجحان پورے مچھلی کے شکار پر تھا. میر صاحب تشریف 4 بجے حسب معمول آ گئے تھے اور انہوں نے کہا کہ میرے غزل کا آپ یہ پہلا شعر ملاحظہ فرمائیں. ہاں ہوں میں انہوں نے داد دی جو کہ ان کو ناگوار گزری. اچھا ان کا ذہن پورا شکار پر. انہوں نے کہا غزل کا دوسرا شعر ملاحظہ ہو. انہوں نے کہا کلام اگر اچھا ہو داد دل سے نکلتی ہے. اب یہ دھیرے دھیرے چراغپا ہونے لگے. میر صاحب نے کہا میرے غزل کا تیسرا شعر ملاحظہ ہو. تو وہ اتنے کنسنٹریشن ان کا ڈسٹرب ہو رہا تھا. ان کا اس طرح کا کلام تو میں بیت الخلاء یعنی ٹوائلٹ میں بیٹھ کر کہتا ہوں. تو یہ کھڑے ہوئے انہوں نے کہا تو پھر اس میں سے بو بھی ویسے ہی آتی ہوگی. نیکسٹ ڈے 4 بجے وہ تشریف نہیں لائے. اب ان کو فکر ہوئی. انہوں نے کہا جاؤ بھائی دیکھو استاد تشریف نہیں لائے. لوگوں نے دیکھا جا کے تو وہ بستر مرگ پر ہیں. ہی از آن دا ڈیتھ بیڈ. اتنا شوق گزرا تو یہ بنفس نفیس خود تشریف لے گئے اور یہ ایک انگلی میں عقیق کی انگوٹھی جس کے اوپر شفا کے لیے اور صحت کے لیے دعا کندہ تھی اپنی انگلی سے اتاری اور استاد کی انگلی میں پہنائی کہ یہ پہنے انشاءاللہ صحت ہوگی اور شفا ہوگی. تو برجستہ ایکسٹمپور میر صاحب نے ایک شعر کہا کہ دیوان اپن ہمارا آخر کو رنگ لایا، جو دیکھنے کو آیا ہاتھوں میں سنگ لایا. پھر محل چھوڑ دیا انہوں نے. تحسین علی خاں کی جو چوک میں مسجد ہے وہاں قیام کیا. 1797 میں نواب آصف الدولہ کا انتقال ہوا. نواب سعادت علی خاں چھٹے نواب ہوئے. ایک بار شاہی سواری چوک سے گزر رہی تھی. اس زمانے کا ایک یہ دستور تھا کہ جب شاہی سواری گزرے تو لوگ دس بستہ سر جھکا کے تعظیم میں کھڑے ہو جایا کرتے تھے. تو ان کی نظر پڑی کہ تحسین علی خاں کی مسجد کی سیڑھیوں پر کوئی بزرگ ایک کتاب کا مطالعہ فرما رہے ہیں. ان میں جنبش تک نہ ہوئی. تو نواب سعادت علی خان نے اپنے وزیر سے پوچھا کہ کون صاحب ہیں؟ تو انہوں نے کہا میر صاحب ہیں. سواری رکی.
नवाब सादत अली ख़ां उतरे, उनके पास तशरीफ़ ले गए और ये फ़रमाया कि भाई साहब के ज़माने में जो कुछ हुआ उसको दरगुज़र फ़रमाएँ और आप तशरीफ़ ले आएँ। तो उनका जवाब था कि सड़क पर खड़े होकर गुफ्तगू करना शुरफ़ा का शेवा नहीं है। तो इन्होंने 13 पार्चे का एक खलत और दावतनामा भेजा। तो उसी दावतनामे पर मीर साहब ने ये लिखा कि मैं फ़कीर ज़रूर हूँ लेकिन इतना रज़ील नहीं कि मैं एक अहलकार के ज़रिए दावतनामा कबूल करूँ। तो ये उस ज़माने का मिजाज था, ये ख़ुददारी थी कि नवाब जो है वो उनको दावत दे रहा है लेकिन वो इनकार कर रहे हैं। तो यहाँ पर तालीम, तरबियत, अखलाक, किरदार ये आला पैमाने पर था और यही हमारी तहज़ीब है। नवाब साहब, ये तो बातें हम लोग कर रहे हैं लखनऊ के हिस्ट्री की। अगर आप की पर्सनल लाइफ की बात करें तो कई फ़िल्मों में हमने आपको देखा कुछ रोल निभाते हुए, लखनऊ से ही जुड़े हुए, नवाबी ख़ानदान से। कैसा आपका ये एक्सपीरियंस था? देखिए, तो तफरीहन हम कोई प्रोफेशनल तो है नहीं। पहली बार जो एक इत्तेफाक हुआ था ये 1979 उमराव जान फ़िल्म मुज़फ़्फ़र भाई बना रहे थे। तो एक बड़े नवाब का कैरेक्टर रहमान साहब को करना था। वो ज़ाहिर है कि बहुत ही इस्टेब्लिश सीनियर एक्टर। तो इत्तेफाक ऐसा हुआ कि वो दिल्ली एयरपोर्ट तक आए और कुछ मिसकम्युनिकेशन ऐसा था कि उनको कोई रिसीव करने नहीं पहुंच पाया, तो वो वापस बॉम्बे चले गए। रात को 10 बजे मुज़फ़्फ़र भाई का मेरे पास फ़ोन आया, कहेंगे ऐसा है, एक इमरजेंसी आ गई है, कार्ल्टन होटल के हवा महल में हम लोग यहाँ पर हैं, आप एक शेरवानी पहन लीजिए, टोपी लगा लीजिए, बड़ी बड़ी अंगूठियाँ पहन लीजिए, एक सोने की जेबी घड़ी लगा लीजिए, चांदी के मूठ की एक छड़ी हाथ में ले लीजिए और आ जाइए। तो हमने अपने वालिद साहब को बताया कि वो कह रहे हैं कि आ जाएं। उनका जाओ देख लो क्या बात है। खैर हमने कोट वोट पहना, अपनी एम्बेसडर उठाई, वहाँ पहुँचे तो पूरी उनकी यूनिट जो थी वो जमा थी। नेक्स्ट मॉर्निंग सेट तैयार था बेगम अख्तर की ससुराल में और रहमान साहब आए नहीं, जो मेन कैरेक्टर। मुज़फ़्फ़र भाई कहने लगे कि भाई ऐसा है, रहमान साहब आए नहीं हैं, उनके एवज़ में आपको एक्ट करना है, तो कुछ एक्ट करके दिखाइए। मैंने कहा जनाब मैं एक्टिंग में बिल्कुल बिलीव ही नहीं करता, मैं हकीकत में बिलीव करता हूँ। तो खैर वो हंसी मजाक हुआ, कहेंगे अच्छा हंसी मजाक नहीं, ये स्क्रिप्ट है और 8:30 बजे सुबह काकोरी बेगम अख्तर के ससुराल पहुँच जाइएगा। तो वो पहला मौका था जबकि इस तरह से हम सामने आए। जी हाँ, फिर वो गदर में भी थे, मुज़फ़्फ़र भाई की एक फ़िल्म बनी थी जानिसार, उसमें भी हैं, गुलाबो सिताबों में भी हैं, फिर मैडम चीफ़ मिनिस्टर उसमें एज अ गवर्नर ऑफ यूपी हैं, फिर और भी कई फ़िल्में हैं, मेरे ख़्याल से 10-12 तो, लेकिन वो तफरीहन है, वो पकड़ गए तो चले गए, वरना हम लोगों ने कभी कोशिश नहीं की। बातचीत तो आपसे करने में बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत दिलचस्प बातें हो रही हैं, लेकिन आज हमारे पास वक्त इतना ही है। हम चाहेंगे आगे फिर किसी और टॉपिक पे हम लखनऊ के आपसे डिस्कशन ये जारी रखें और फिर एक बार आपके पास जो इतनी सारी नॉलेज है लखनऊ से जुड़ी हुई, जो आपके पास जानकारियाँ हैं, वो हम अपने दर्शकों तक पहुँचाते रहें। हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे नवाब जाफ़र मीर अब्दुल्ला साहब, जिन्होंने आज हमसे ढेर सारी बातें करी लखनऊ के बारे में। और हमें मालूम है कि आप भी चाहते होंगे कि आगे भी इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है, लखनऊ से जुड़ी हुई दिलचस्प बातें हैं, वो आपके पास पहुंचती रहें। तो हम आगे भी कोशिश करेंगे कि हम इनसे वक्त लें और आगे इस तरह की बातों का सिलसिला जारी रखें। बेबाक बात में आज बस इतना ही। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।